أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين سيدنا ونبينا بالقاسم محمد ولأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. والليلة الدائمة الباقية لأعدائهم بمنكر فضائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقال الحسين عليه السلام: بين المقتل والمخيم، إن لله وإنا إليه راجعون، رضا بقضائه وتسليما لأمره. أصدارنا حسين الشهادة كدينه نو دن ہم لوگ جمع ہوتے رہے، وہ سب تمہید تھی آج کے لیے. آج کوئی تقریر نہیں ہے، آج صرف ہمیں عزاداری کرنی ہے، آج صرف سیدہ کو پرسہ دینا ہے. اس دن کے بارے میں چھٹے امام فرماتے ہیں کہ عاشور کا دن اعظم المصائب کا دن ہے. آپ سوچ لیں اس منظر کو کہ صبح عاشور امام کے اصحاب اور گھر والوں کی اتنی تعداد تھی کہ حسین نے اپنے لشکر کو تین حصوں میں تقسیم کیا. میمنہ کی سرداری حبیب کو دی، میسرہ کی سرداری زہیر کو دی، قلب لشکر کی علمداری عباس کو دی. جنگ شروع ہوئی، اصحاب یکے بعد دیگرے آگے بڑھتے گئے، یہاں تک کہ حملے اولا ہوتا ہے جہاں 4000 کا گھوڑا سوار دستہ سامنے آتا ہے کہ بڑی تیزی کے ساتھ لشکر حسین کو اپنے گھوڑوں کے ذریعے پامال کریں. لیکن یہ حسین کی سرداری اور عباس کی علمداری تھی کہ اصحاب کا ایک صف بنی ہے جن کے ہاتھوں میں نیزے تھے، اور یہ ایک آہنی دیوار کی طرح کھڑے ہو جاتے ہیں. گھوڑے تیزی کے ساتھ آتے ہیں لیکن رک جاتے ہیں. جب نیزے کی انی جو ہے گھوڑوں کی گردن میں لگی ہے، رفتار کم ہوئی، یزیدی لشکر وہ سپاہ مجبور ہوئے کہ اتر کے فردن فردن لڑیں. لیکن اور آخر میں یہ 4000 کا گھوڑے سوار دستہ مجبور ہوتا ہے پسپائی کے لیے. لیکن گرد و غبار جب بیٹھا ہے اور حسین نے مقتل پر نظر دوڑائی تو 50 اصحاب شہید ہو چکے تھے. یہ ان کی عظمت کی بات ہے، ان اصحاب کی، کہ جب تک یہ زندہ رہے بنو ہاشم کے کسی ایک فرد پر بھی کوئی زخم نہیں آیا. اور واقعاً یہ فوز عظیم کے اس مرتبے پر فائز ہوئے ہیں کہ ہمارے معصوم امام بھی ان شہداء پر سلام کرتے ہیں. وہ وقت بھی آتا ہے کہ ظہر کی نماز حسین نے جس انداز سے پیش کی ہے، اس سے پہلے نہ نماز اس انداز سے دیکھی گئی ہے نہ اس کے بعد دیکھی گئی ہے. وہ وقت بھی آتا ہے کہ آن محمد بھی گئے، قاسم بھی گئے، عبداللہ بن مسلم بھی گئے،
جناب عباس بھی آتے ہیں اور اپنی قربانی پیش کرتے ہیں، جوان بیٹا بھی سامنے آیا، اس کی قربانی کو بھی حسین نے اللہ کی بارگاہ میں پیش کی ہے، اور آخر میں وہ مرحلہ بھی آتا ہے کہ حسین شش ماہے کے لاش کو اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں، یہ زمین اپنی تمام وسعتوں کے باوجود حسین کے لیے تنگ ہو چکی تھی، مقتل اور خیمگاہ کے درمیان سات مرتبہ جاتے ہیں، ہمت نہ ہوئی، پھر وہ آسمان سے آواز آتی ہے، دعہو یا حسین فی التراب، اس بچے کو دفن کر دو، دفن کر دو، ہم نے اس کے دودھ پلانے والی کا انتظام جنت میں کر دیا۔ اس کے بعد امام بالکل یہ کو تنہا ہے، آتے ہیں لشکر یزید کے سامنے، آخری خطبہ جو اتمام حجت کے طور پہ تھا، حسین نہیں چاہتے تھے ان میں سے کوئی بھی قیامت کے دن کہے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ یہ کون ہے، اپنا تعارف پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کیا تم ہمیں نہیں جانتے ہو ہم کون ہیں، الست ابن بنت نبیکم، کیا تم نہیں جانتے ہو کہ تمہارے نبی کے بیٹے کے ہم فرزند ہیں۔ یزیدی لشکر کے دل میں جو بغض تھا علی کا، حسین نے علی کا نام نہیں لیا، فاطمہ کے ذریعے اپنا تعارف کرواتے ہیں، پھر فرماتے ہیں کہ کیا تمہیں نہیں معلوم ہے، الست حمزہ، الیس حمزہ سید الشہداء عمی، کیا حمزہ سید الشہداء میرے بابا کے چچا نہیں ہیں، الیس جعفر الطیار بجناحین فی الجنہ عمی، کیا جعفر طیار ہمارے چچا نہیں ہوتے ہیں، کیا تم نے نہیں سنا ہے میرے بارے میں اور میرے بھائی کے بارے میں کہ رسول نے یہ کہا ہے، الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ۔ پھر فرماتے ہیں اگر تمہیں یقین نہیں آتا ہے تو جاؤ جابر بن عبداللہ سے پوچھو، جناب ابو سعید خدری سے پوچھو، یہ بزرگ صحابہ ابھی بھی زندہ ہیں مدینہ میں، ان سے جا کے پوچھو کہ اس پوری دنیا میں میرے علاوہ کوئی نواس رسول ہے۔ اس اتمام حجت کے بعد مولا آتے ہیں اس مصیبت کے لیے جسے ہم لوگ آخری الوداع کہتے ہیں۔ زدانہ حسین سوچیں حسین کی دلی کیفیت کیا رہی ہوگی، اہل حرم کو کسی سہارے بغیر اب چھوڑ رہے ہیں، کس عنوان سے الوداع کہیں گے۔ علامہ مجلسی اپنی کتاب میں ایک روایت کیا اپنے ایک خواب کا ذکر کرتے ہیں کہ ہم نے عالم رویا میں دیکھا کہ ہم صحن امیر المومنین میں ممبر پر بیٹھے ہوئے ہیں، مجلس پڑھ رہے ہیں، اور جب مصائب کا وقت آیا تو ایک شخص آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہم بی بی فاطمہ کے قاصد ہیں، بی بی نے کہا ہے کہ شیخ سے کہو کہ میرے بیٹے کی سب سے مشکل گھڑی کا ذکر کرے۔ علامہ مجلسی کہتے ہیں اسی عالم خواب میں ہم نے بی بی کے قاصد سے پوچھا کہ کیا بی بی نے بیان کیا ہے کہ وہ کون سی گھڑی تھی جو حسین کے لیے سب سے زیادہ مشکل تھی، وہ قاصد کہتا ہے بی بی نے کہا ہے میرے بیٹے کے الوداع کو یاد کرو کہ جب اہل حرم کے خیموں کے سامنے آئے ہیں کس عنوان سے الوداع کرے، بس باہر کھڑے ہو جاتے ہیں اور آواز دیتے ہیں، یا سکینہ، یا فاطمہ، یا زینب، یا ام کلثوم علیکن من السلام، اے زینب اور فاطمہ، اے زینب، زینب ام کلثوم اور سکینہ، تم پر میرا آخری سلام ہو۔ جب بی بیوں نے یہ آواز سنی، حسین کو خیمے میں لے آتی ہیں، چاروں طرف سے گھیر لیتی ہیں کہ مولا کس کے حوالے ہمیں چھوڑ کے آپ جا رہے ہیں،
ہے کس کے سہارے ہم رہیں گے. امام نے تلقین کی, صبر کی بات کی, اسلام کے خاطر جن مصائب کا سامنا کرنا ہوگا اس کے لیے ہمت دلائی, اور اس کے بعد جناب زینب سے فرماتے ہیں کہ زینب میرے ساتھ جو ایک صندوق مدینہ سے آیا تھا اس صندوق کو لے کے آؤ. جب وہ صندوق لایا گیا امام سے امام فرماتے ہیں زینب سے اس میں جو سب سے بوسیدہ کرتا ہے میرا وہ نکالو. حسین چاہتے تھے اس کرتے کو اندر پہن لے تاکہ یہ اشقیا اگر شہید شہادت کے بعد میرے لباس کو مسلوب کر لے تو اس کی بوسیدہ حالت کو دیکھ کے شاید میری حرمت رہ جائے اور میرے جسم کو اس طرح سے یہ مسلوب نہ کرے. جناب زینب آگے بڑھتی ہے, اس پرانے کرتے کو بوسیدہ کرتے کو امام کی مدد کرتی ہیں پہننے میں. دوران حسین یہ کرتا نہیں تھا, زینب فاطمہ کی نیابت میں حسین پر کفن پہنا رہی تھی تاکہ قربان پانی کے لیے تیار ہو. امام وہاں سے پھر نکلتے ہیں اس خیمے سے اور زینب کے ساتھ اس خیمے میں جاتے ہیں جس میں عابد بیمار تھے. امام بیٹھے ہیں سرانے, جناب زینب نے امام زین العابدین کے شانے کو ہلایا اور کہا کہ بیٹا آنکھوں کو کھولو, دیکھو کون آیا ہے. خود چوتھے امام کی روایت ہے کہ میں نے جب آنکھ کھولی ہے مجھے پہچاننے میں تھوڑی دیر لگی اس لیے کہ بابا کے چہرے پر اتنا خون لگا ہوا تھا. جب احساس ہوا کہ یہ ضعیف باپ ترانے بیٹا ہے فوراً کہتے ہیں بابا یہ کیا ہو گیا, یہ کس طرح سے آپ کے چہرے پر یہ خون لگا ہوا ہے, اکبر کہاں ہے, قاسمون محمد کہاں, عباس کہاں ہے. مولا کہتے ہیں بیٹا تیرے اور میرے علاوہ اب مردوں میں کوئی باقی نہیں رہا. بس یہ سننا تھا ایک مرتبہ امام اپنے ہاتھ کے سہارے بیٹھ جاتے ہیں, جناب زینب سے فرماتے ہیں پھوپھی جان میرے آسا میرا آسا اور میری تلوار لے کے آئیے. زینب پوچھتی ہے بیٹا کیا کرنا چاہتے ہو. اس وقت امام نے کہا پھوپھی جان یہ کس طرح سے ممکن ہو نواس رسول جنگ کے لیے تنہا جائے اور جوان بیٹا بستر پر پڑا رہے. امام تلقین کرتے ہیں بیٹا یہ حجت الہی کا سلسلہ تم سے چلنے والا ہے, تمہاری بقا اس مقصد کے لیے ضروری ہے. وہ وصیتیں جو ایک معصوم امام اپنے بعد والے امام کے لیے کرتا ہے وہ وصیتیں فرماتے ہیں. اور اس کے بعد مولا روانہ ہوئے, گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں لیکن جاتے جاتے احساس ہوا کہ گھوڑا آگے نہیں بڑھ رہا ہے. جب دیکھا ہے چار سال کی بیٹی نے آ کے روکا ہوا ہے, بابا اگر جانا ہے تو ایک بار اور مل کے جائے. حسین زمین کربلا پر بیٹھ جاتے ہیں, بیٹی کو اپنے گود میں لیا اور اتنا روتے ہیں کہ غشیقیہ کا عالم طاری ہو گیا. جب افاقہ ہوا ہے چار سال کا سن ہے بچی کا اور اس نے ایک معصومانہ سوال کیا ہے, کہا بابا استسلمت للموت, بابا آپ مرنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں. فرماتے ہیں کہ جس کا ناصر اور مددگار نہ ہو اس کے لیے اور چارہ کیا ہو سکتا ہے. تو اس وقت ایک معصومانہ سوال کیا ہے, کہا ہے بابا آپ
اگر مرنا ہے آپ کو موت کی طرف جانا ہے ہم روکیں گے نہیں لیکن ایک خواہش ہے کہ جانے سے پہلے ہم لوگوں کو مدینہ پہنچا دے اپنے جد کے روزے کے حفاظت میں رہیں گے مولا کہتے ہیں بیٹا اگر یہ ممکن ہوتا تو یقیناً تمہیں مدینہ پہنچا دیتے لیکن اسیری کے مراحل سے گزرنا ہے عزداران حسین امام اہل حرم اور اولاد سے رخصت ہونے کے بعد قوم اشقیہ کا مقابلہ کرتے ہیں حمید بن مسلم جو دشمن کا رپورٹر تھا وہ بیان کرتا ہے کہ میں نے عجیب کیفیت حسین کے چہرے کی دیکھی ہے کہ وہ انسان جس نے خاندان اور اصحاب کے اتنے صدمات کو برداشت کیا ہو ایک دن میں اس میں پھر بھی اتنی نورانیت چہرے میں تھی اور ہمت لاجواب تھی امام حملہ کرتے کرتے نہر علقمہ پر قابض ہو جاتے ہیں اور جب پانی میں گھوڑے کو ڈالا ہے ایک مرتبہ دشمنوں کی آواز آتی ہے کہ حسین آپ ٹھنڈے پانی سے لطف اندوز ہو رہا چاہ رہے ہیں لیکن آپ کے اہل حرم پر حملہ ہو چکا ہے یہ ایک دھوکہ تھا کہ حسین کے لبوں پر ایک قطرہ بھی نہ پہنچے مولا فوراً گھوڑے پر سوار ہو کے آتے ہیں دیکھتے ہیں خیام محفوظ ہیں اس کے بعد دوبارہ حملہ کرنا شروع کیا اب حملہ اتنے شدت سے ہو رہا تھا کہ شمر عمر بن سعد سے کہتا ہے کہ جب تک لشکر کو مختلف حصوں میں تقسیم نہ کیا جائے اس وقت تک حسین کو قابو میں ہم نہیں کر سکتے ہیں حکم ہوتا ہے 4000 تیر انداز دستہ جو آرچ مین کہے جاتے ہیں ان کو حکم ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ حسین کو گھیر لیا جائے آپ ظلم کے اس عروج کو آپ دیکھیں کہ 4000 تیر انداز اپنے کمانوں میں تیر لگاتے ہیں اور نشانہ صرف ایک ہے وہ نواس رسول ہے تیروں کی بارش چلتی ہے حسین برداشت کرتے ہیں لیکن اس حالت میں بھی حسین کا دل اہل حرم کی طرف تھا ان کی نظر جاتی ہے کہ یزیدی لشکر کا ایک گروہ خیام اہل حرم کی طرف بڑھ رہا ہے یہ اس وقت کی بات ہے حسین نے اپنی آواز کو بلند کیا اور عمر بن سعد سے فرماتے ہیں یا شیعت آل ابی سفیان ان لم یکن لکم دین ولا تخافون المعاد فکونوا احرارا لدنیاکم اے آل ابو سفیان کے ماننے والے اگر تمہارا کوئی دین نہیں تمہیں قیامت کا کوئی خوف نہیں کم سے کم انسانیت کا ثبوت دو جب تک حسین زندہ ہے آکے حسین سے مقابلہ کرو میرے اہل حرم اور بچوں کو چھوڑ دو خود عمر ابن سعد شرمندہ ہوتا ہے حکم دیتا ہے کہ لشکر جو ہے خیام اہل حرم کی طرف نہ بڑھے امام آتے ہیں امام آنے کے بعد دوبارہ خیمے میں جناب زینب سے کہتے ہیں کہ بہن زینب اب ہم دور نہیں جائیں گے بس خیموں کے سامنے اپنا ایک مرکز قرار دیتے ہیں فرماتے ہیں ہر تھوڑی دیر کے بعد ہم مرکز پہ واپس آئیں گے اور بلند آواز میں نعرہ بلند کریں گے لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم جب تک یہ آواز تمہارے کانوں میں جائے سمجھنا بھائی زندہ ہے خیمے سے باہر مت نکلنا حسین نے میمنہ پر حملہ کیا لوٹ کے مرکز پہ آتے ہیں نعرہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بلند کیا میسرہ پر حملہ کیا پھر مرکز پر آئے اور نعرہ بلند کیا قلب لشکر یزید پر حملہ کیا دوبارہ آتے ہیں لیکن تھوڑی دیر کے بعد جناب زینب کو احساس ہوا کہ آواز میں بہت دیر ہو چکی ہے حسین حملہ کرتے کرتے ایک مرحلہ آتا ہے کہ تھوڑا آرام کے خاطر
اپنے حملے کو روک لیتے ہیں، لیکن گھوڑے پر ہی سوار تھے، ایک ملعون نے آ کے پتھر سے اس طرح سے وار کیا کہ مولا کے پیشانی پر لگتا ہے خون جاری ہو گیا۔ امام نے اپنے کرتے کے دامن کو اٹھایا تاکہ اس خون کو پیشانی اور چہرے سے صاف کر لے، بس اس کرتے کے دامن کا اٹھنا تھا، عزاداران حسین ایک تین شعبے کا تیر چلا ہے جو حسین کے سینے میں آ کے پیوست ہو جاتا ہے۔ عزاداران حسین، عاشور کے دن تین تیر تھے جنہوں نے معرکہ کر دیا ہے، ایک وہ تیر تھا تین شعبے کا جس نے سکینہ کے مشکیزے کو ختم کر دیا، دوسرا وہ تیر تھا جو اصغر کے حلقوم کو ذبح کر دیتا ہے، تیسرا یہ تیر تھا حسین کے سینے میں پیوست ہو گیا، اور یہاں تک کہ پشت پر اس کے آثار نظر آنے لگے۔ حسین اس تیر کے بعد اپنے کو گھوڑے پر سنبھال نہ سکے، گھوڑے پر ڈگمگانے لگے۔ عزاداران حسین، انسان جب تکلیف میں ہوتا ہے اس کو یاد کرتا ہے جس پر بہت بھروسہ تھا، تین مرتبہ آواز دیتے ہیں وا عباسا وا عباسا، عباس اب بھائی گھوڑے پر نہ سنبھل۔ عباس بھائی اب گھوڑے پر نہ سنبھل سکے، گھوڑے سے زمین پر آتے ہیں۔ یہاں بہت دیر ہو چکی تھی، زینب خیمے کے پردے کو اٹھاتی ہے، دیکھتی ہے بھائی نظر نہ آئے، خیمے کے باہر نکلی، دائیں دیکھی نظر نہ آئے، بائیں بھی حسین نہ ملے، ایک بلندی پہ جاتی ہیں جسے تلے زینبی کہا جاتا ہے۔ عزاداران حسین، زینب نے وہ منظر اس بلندی سے جب دیکھا ہے، خداوندہ کسی بہن کو بھائی کا وہ منظر نہ دکھا، وہ بھائی کا وہ منظر نہ دکھانا جو زینب نے دیکھا ہے۔ جناب حسین زمین پر ہے، شمر ملعون کا منحوس زانو حسین کے سینے پر تھا، خنجر تل چلنے لگا۔ زینب کہتی ہے عمر بن سعد، انت تنظرو، تو دیکھتا رہے گا میرا بھائی ذبح ہو جائے گا۔ ایک نیزہ بلند ہوا، زینب نے دیکھا بھائی کا سر نوک نیزہ پر تھا، ہاتھوں کو بلند کرتی ہے، اللہم تقبل من ھذا القربان۔ ایک مرتبہ آسمان سے آواز آئی، الا لقد قتل الحسین بکربلا، الا لقد ذهب الحسین بکربلا۔